नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक़। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तईं हमारे ऊपर सिर्फ़ ये लाजिम नहीं कि हम आपकी रिसालत पर ईमान ले आएँ और मामला ख़त्म हो गया, नहीं, बल्कि रिसालत पर ईमान के साथ साथ कुछ हुकूक़ हैं, उन हुकूक़ की अदायगी ज़रूरी है। अगर उन हुकूक़ की अदायगी नहीं होगी तो हम मोमिन या कमा हक़्क़हु मोमिन नहीं हो सकते हैं। उन हुकूक़ में से चंद हुकूक़ का इस दर्स में बयान किया जाएगा। पहला हक़ है इताअत और फरमाबरदारी, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर अगर हम ईमान लाए हैं तो आपकी इताअत भी करनी लाजिम है। इस बात का अंदाज़ा इससे भी लगाया जा सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वल जलाल की इताअत उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत ना की जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मन युतिइर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, कि जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत जन्नत में दाखिले के लिए बुनियादी सबब है। अगर कोई शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत से मुँह मोड़ता है तो जन्नत में उसका दाखिला मुश्किल है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु उम्मती यदखुलूनल जन्नत इल्ला मन अबा, मेरी उम्मत का हर आदमी जन्नत में जाएगा मगर वो जिसने इनकार किया। पूछा गया, वमन यअबा या रसूल अल्लाह, कौन इनकार करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अताअनी दखलल जन्नह व मन असानी फ़क़द अबा, जो मेरी इताअत करेगा जन्नत में जाएगा और जो मेरी नाफरमानी करेगा वो जन्नत में नहीं जाएगा, गोया कि वो इनकार कर रहा है। इसमें एक बात और कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब्बत, उनसे अक़ीदत का दम भरते हैं। अगर आपकी इताअत नहीं करते तो हम अपने इस दावे में झूठे हैं, क्योंकि बंदा जब किसी से महब्बत करता है, अक़ीदत रखता है, तो उसका कहा भी मानता है। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महब्बत करना भी ये आपके हुकूक़ में से है। और सिर्फ महब्बत नहीं करना बल्कि कायनात में आपकी शख्सियत से सबसे ज़्यादा महब्बत करनी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहादुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वलदिही व वालिदिही वन्नासी अजमईन, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसके नज़दीक, उसके लड़के, उसके वालिद और तमाम लोगों से भी ज़्यादा महबूब न बन जाऊँ। मालूम ये हुआ कि हमको अपनी ज़ात, अपनी औलाद, अपने वालिदैन, दादा, बाबा, अजदाद, इसी तरह कायनात की सारी चीज़ों से ज़्यादा महब्बत अगर हमको लुटानी है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लुटानी है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हक़ ये भी है कि आपकी तौक़ीर की जाए, आपकी इज़्ज़त की जाए। और तौक़ीर और इज़्ज़त ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से आगे न बढ़ा जाए। इसी तरह आपकी मौजूदगी में ऊंची आवाज़ से बात ना की जाए। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आम बंदों की तरह नहीं बुलाना था जब आप ज़िंदा थे। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने तलक़ीन फरमाई है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़अू अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिलक़ौली कजहरि बअदिकुम लिबअदिन अन तहबत अअमालुकुम व अंतुम ला तशउरून।
اے ایمان والو اپنی آواز کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند مت کرو، اور نہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح اونچی آواز میں پکارو یا بات کرو جس طرح آپس میں بات کرتے ہو۔ اگر ایسا ہوا تو تمہارے اعمال اکارت اور برباد ہو جانے کا خدشہ ہے اور تم کو احساس بھی نہیں ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک باحیات تھے اس وقت آپ کی عزت و تکریم میں یہ چیز شامل تھی کہ آپ کے پاس اگر رہ کر کے بات کرنا ہے تو آہستہ آواز میں، اسی طرح اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلانا ہے، آواز دینی ہے تو ادب کے دائرے میں رہ کر کے، عام بندوں کی طرح نہیں کہ ایسے بلا لیے۔ اور ادب یہ بھی ہے جس کو معنوی ادب کہا جا سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جب کہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں، باحیات نہیں ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہمارے سامنے موجود ہیں، دو طریقے سے ان کے ساتھ ادب سے پیش آنا ہے۔ پہلی چیز یہ کہ جہاں حدیث اور قرآن کی تعلیم ہو رہی ہو، درس و تدریس ہو رہا ہو، وہاں ہمیں خاموش رہنا ہے، شور و غل نہیں کرنا ہے۔ اور دوسری چیز یہ کہ ہم جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات آ جائے تو اپنی بات نہیں پیش کرنی ہے، من وعن تسلیم کرنا ہے، آمنا و صدقنا کہہ دینا ہے، چوں چرا نہیں کرنا ہے، اگر مگر نہیں کرنا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ گئی، آمنا و صدقنا، اور کھلے دل سے اس کو تسلیم کر لینا ہے۔ ایک حق آپ کا اور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو ہمیں صلاۃ و سلام کہیں یا درود و سلام بھیجنا ہے، اور ویسے بھی چلتے پھرتے ذکر و اذکار کے طور پر ہم کو درود و سلام زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ اور یہ ایک ایسی عبادت ہے جس کے لیے کوئی وقت متعین نہیں، جس کا اجر متعین ہے اور بے شمار ہے۔ بلکہ حدیثوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے سارے غموم، ہموم، رنجش، رنج و غم، ہر چیز کی دوا درود شریف پڑھنے میں، صلاۃ و سلام پڑھنے میں ہے۔ جیسا کہ ابی بن کعب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اذن یکفی ہمک، کہ اگر تم درود و سلام زیادہ پڑھتے ہو تو تمہارا غم ختم ہو جائے گا اور تمہاری ضرورتیں پوری ہوں گی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ بخیل من ذکرت عنده فلم يصل علیہ، وہ آدمی بخیل ہے جو میرے اوپر جب میرا تذکرہ آئے تو وہ درود و سلام نہ بھیجے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اجر و ثواب بھی بتلایا، من صلی علی واحدۃ صلی اللہ علیہ بہا عشرہ، جو میرے اوپر ایک بار درود و سلام بھیجے گا اللہ رب العزت والجلال اس کے اوپر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا۔ یعنی متعین ہے کہ 10 رحمتیں ایک بار درود و سلام بھیجنے پر اللہ رب العزت والجلال نازل فرماتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں پہلے اس بات کا تذکرہ کیا کہ اللہ رب العزت والجلال خود اور فرشتے درود و سلام بھیجتے ہیں، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت والجلال رحمت بھیجتا ہے اور فرشتے دعا کرتے ہیں۔ تو اے ایمان والو، تم کو بھی زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھنا چاہیے یا بھیجنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ رحمت نازل فرماتا ہے اور ملائکہ دعا کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر صلاۃ بھیجو اور سلام بھیجو۔ اسی لیے درود شریف میں اگر صلاۃ کا لفظ اور سلام کا لفظ اور برکت کا لفظ، تینوں لفظ اگر آ جائے تو یہ بہترین درود شریف ہے۔
اور اس کے مختلف صیغے ہیں جو وارد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی وسلم وبارک علی عبدک و رسولک محمد، مختلف صیغے، اصل مقصد ہے درود و سلام بھیجنا۔ تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق تھے جو بیان کیے گئے۔ رب العزت والجلال سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت والجلال ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔